नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से हम एक सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं जिसमें हम देखेंगे कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलवी ने अपने किताबचे वाक़या करबला का हकीकी पस मंज़र में किन किन सही रिवायात को छुपाया, हालांकि वो रिवायात उस मौजू से मुताल्लिक थी जो वो अपने किताबचे में लेकर आए थे। तो मिर्ज़ा साहब इन सही रिवायात को छुपा के उसी कितमान हक़ के मुर्तकिब हुए हैं जिस कितमान हक़ का ताना वो उलमा को देते हैं। तो ये एपिसोड नंबर 118 यानी 118 के तहत हम ऐसी रिवायात को जमा करेंगे। पार्ट ए, पार्ट बी, पार्ट सी, इस तरह से इसके एपिसोड जो है वो मुख्तलिफ पार्ट्स में आते रहेंगे, एक सिलसिला चलता रहेगा। तो इस नंबर को आपने ज़हन में रख लेना है। तो मिर्ज़ा साहब अपने इस किताबचे को दी बेस्ट प्रोडक्ट कहते हैं, या मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मेरा ये किताबचा उलमा के खिलाफ हाइड्रोजन बम है। आज जरा हम देखते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने इस किताबचे में किस तरह से रिवायात को छुपा के सिर्फ तस्वीर का एक रुख पेश करने की कोशिश की है उम्मत के वसी तर मफाद में। जिस वसी तर मफाद का वो ताना देते हैं मुहद्दिसीन को, वही वसी तर मफाद जो है वो मिर्ज़ा साहब की हरकतों में हमें नजर आता है। ये देखें, मिर्ज़ा साहब ने यहाँ पे मुस्नद अहमद की रवायत बयान की है कि अब्दुल्ला बिन बुरैदा ताबई जो है वो अपने वालिद बुरैदा के साथ हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आए और कालीन पर बिठाया गया, फिर खाना लाया गया जो उन्होंने तनावुल किया, फिर एक मशरूब लाया गया। हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने पीने के बाद वो मशरूब वाला बर्तन जो है हजरत बुरैदा को पकड़ा दिया। तो उन्होंने फरमाया, अब ये ब्रैकेट में सैयदना बुरैदा, ये मिर्ज़ा साहब की एडिशन है, यहाँ पे असल में हजरत अमीर मुआविया है, लेकिन हम इस वक्त इस रवायत पे बहस नहीं कर रहे क्योंकि ये रवायत तो मिर्ज़ा साहब ने बयान कर दी ना। हम असल में वो रवायत आपको दिखाएंगे जो उन्होंने बयान नहीं की और वो इसी मौजू से मुताल्लिक, बल्कि यही रवायत है, बल्कि उसके रावी भी यही है जो इस रवायत के रावी हैं। वो जो तुरुक खेलते हैं ना इनके फॉलोअर, ब्लाइंड फॉलोअर, वो भी हदीस के तुरुक होते हैं। हाफिज जुबैर साहब, एक तरीका आप बयान करते हैं, दूसरे नहीं बयान करते। अभी हम आपको इस हदीस की जरा तुरुक दिखाते हैं जिन तुरुक से जो है वो खेल के मिर्ज़ा साहब जो है वो हक को क्या कर रहे हैं, छुपा रहे हैं। तो खैर, यहां पे एक तो इन्होंने ब्रैकेट्स गलत लगाई हैं। असल में इसमें क्या है कि हजरत अमीर मुआविया ने कहा कि जब से उस मशरूब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया, यानी कौन से मशरूब को? नबीज को, क्योंकि शराब को कुरान मजीद ने हराम करार दिया है, शराब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार नहीं दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबीज को हराम करार दिया था, जैसा कि हदीसों में आता है और हम इस पे मुस्तकिल एपिसोड बना चुके। तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में बाज़ लोग ये कहते थे कि वो नबीज इस्तेमाल करते हैं। तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी पोजीशन क्लियर की और कहा कि जब से उस मशरूब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया है, यानी नबीज को, तब से मैंने कभी इसे नोश नहीं किया। ठीक है। फिर हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे कि मैं कुरैशी नौजवानों में सबसे हसीन तरीन और खूबसूरत दांतों वाला नौजवान था और जवानी के उन दिनों मेरे लिए दूध और अच्छे किस्सा गो आदमी से बढ़कर कोई चीज लज्जत आवर नहीं होती थी। यहां पर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बात बयान की कि जवानी से मुझे दो चीजें अच्छी लगती थी, एक तो किस्सा गो आदमी, मतलब मुझे किस्से सुनने का शौक था, और दूसरा दूध। तो हजरत बुरैदा को कह रहे हैं कि आज भी मेरे इस कालीन पे, मेरे एक दस्तरखान पे आप बैठे हैं और ये मैंने आपके सामने पिया है, तो जो मैंने पिया है ये मैं आपको पकड़ा रहा हूं, इसको जरा देख लें। और जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया, यानी नबीज, उसके बारे में क्या कह रहे हैं? जब से इस मशरूब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया, तब से मैंने कभी इसे नोश नहीं किया। ठीक है, उस मशरूब को तो मैंने कभी नहीं नोश किया जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया, और वो नबीज है। और जो मैं पी रहा हूं ये क्या चीज है? ये दूध है। अच्छा, यहां पे इशारतन ये बात मौजूद है, यहां सराहत के साथ मौजूद नहीं, इसलिए मुस्नद अहमद की रवायत को यहां पे मिर्ज़ा साहब ले आए हैं क्योंकि यहां ये चीज इशारतन मौजूद थी। लेकिन यही बात जब हम देखते हैं मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की रवायत में, ठीक है, तो फिर आप देखिए कि किस तरह हक बात खुल के सामने आती है। ये देखिए, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की रवायत है 30560। ठीक है, ये क्या है? किताबुल उमरा है, बाब नंबर 24, इसको भी ज़हन में रख लें। ये मुसन्नफ इब्न अबी शैबा आपको दिखा देते हैं। ठीक है, अब इसमें जरा ये भी देख लें, हदीस की सनद देख लें। ज़ैद बिन हुबाब, हुसैन बिन वाकिद और अब्दुल्ला बिन बुरैदा, ठीक है, ये तीन रावी हैं। इसमें क्या कहते हैं? हज़रत मुआविया ने क्या कहा? मा शैउन कुन्तु
استلذہ وانا شاب، آگے کیا الفاظ ہیں؟ فآخذہ اليوم الا اللبن، آج کے دن میں دودھ ہی پی رہا ہوں۔ کسی بھی تھوڑی بہت عربی جاننے والے سے ذرا جا کے اس کا ترجمہ پوچھ لیں۔ فآخذہ اليوم الا اللبن، اليوم اکملت لکم دینکم، اس آیت کا ترجمہ تو میرے صاحب آتا ہوگا نا کہ اليوم کا مطلب ہوتا ہے آج، اور لبن کا ترجمہ بھی آتا ہوگا، اس کا مطلب ہوتا ہے دودھ، تو آخذ یاخذ کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا، ٹھیک ہے؟ تو آج کے دن میں جو پکڑ رہا ہوں وہ دودھ ہی ہے۔ فإنی آخذہ کما کنت آخذ قبل اليوم، میں آج بھی وہی دودھ لے رہا ہوں جس دودھ کو میں آج سے پہلے لیتا تھا، ٹھیک ہے؟ اب یہ ہے مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت۔ اب ہم مسند احمد کی روایت آپ کو دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مسند احمد کی روایت میں بالکل یہی سند ہے، اصل بات یہ بالکل یہی سند ہے۔ یہ دیکھیں مسند احمد کی روایت میں زید بن حباب، پھر وہ حسین بن واقد سے بیان کرتے ہیں، وہ عبداللہ بن بریدہ سے، ٹھیک ہے؟ اور مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت میں بھی یہی راوی ہیں، زید بن حباب، حسین بن واقد اور عبداللہ بن بریدہ، وہی راوی ہیں، وہی سند ہے جو مسند احمد کی ہے، تو سند صحیح ہے۔ اب مصنف ابن ابی شیبہ کی سند میں وہی سند سے وہ الفاظ موجود ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں آج کے دن دودھ پی رہا ہوں اور اس سے پہلے بھی میں دودھ پیتا رہا ہوں۔ چلیں آپ کو ایک اور طرح سے سمجھاتے ہیں۔ مرزا صاحب کے بلائنڈ فالوور کہیں گے پتہ نہیں یہ کوئی عربی زیادہ جانتے ہیں، ہمیں تو عربی نہیں آتی، کوئی ہمیں گولی نہ کروا رہے ہوں۔ یہ دیکھیں مرزا صاحب کے بلائنڈ فالوورز کے لیے، یہ مرزا صاحب کی ویب سائٹ ہے اہل سنت پاک.com، ٹھیک ہے؟ اس پہ یہ کتاب پڑھی ہے مصنف ابن ابی شیبہ، اس کی یہ جلد نمبر 9 ذرا ڈاؤن لوڈ کریں، ٹھیک ہے؟ میں نے تو اپنے پاس ڈاؤن لوڈ کر کے رکھی ہوئی ہے، یہ کھول لی میں نے جلد نمبر 9، ٹھیک ہے؟ کھول لی نا، آپ کے سامنے کھولیے، یہ دیکھیں یہ حدیث ہے۔ حضرت عبداللہ بن بریدہ فرماتے ہیں کہ میں اور میرے والد ماجد حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، انہوں نے میرے والد کو تخت پر بٹھا لیا، پھر کھانا لایا گیا اور ہم نے کھا لیا، پھر مشروب لایا گیا ہم نے پی لیا، پھر مشروب لایا گیا ہم نے پی لیا، اس کو پڑھیں ذرا، پھر مشروب لایا گیا ہم نے پی لیا۔ حضرت بریدہ نے وہ پی لیا تھا، اگر تو وہ شراب تھی تو حضرت بریدہ نے کیوں پیا؟ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت، یہ دیکھیں یہ کتاب الامراء پیج نمبر 99 مصنف ابن ابی شیبہ، یہ مرزا صاحب نے اپنے ویب سائٹ پہ اپلوڈ کر رکھی ہے، لیکن کیا کریں مرزا صاحب کے بلائنڈ فالوور تو علمی کتابی ہیں نہیں، معذرت کے ساتھ وہ صرف نعرہ لگانے والے ہیں، وہ کتابیں بھی پڑھ لیں جو مرزا صاحب نے اپنی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کی ہیں، مرزا صاحب کے نہیں رہیں گے، صحیح بات ہے مرزا صاحب کے نہیں رہیں گے، صرف وہ کتابیں بھی پڑھ لیں، وہ صرف وہ حدیث دیکھتے ہیں جو مرزا صاحب ان کو بتاتے ہیں، بس اس کا کراس چیک کر لیتے ہیں، اس کے علاوہ انہیں حدیث کا پتہ ہی نہیں ہے، اور نہ وہ اس کے علاوہ حدیثوں کا پتہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس کی بات کیا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ فرمایا کہ کوئی ایسی چیز نہیں جو جوانی میں مجھے لذیذ لگتی تھی اور اب میں اس کو لے لیتا ہوں، وہی بات فآخذہ اليوم، میں آج اس کو لے رہا ہوں، تو وہ کیا ہے؟ سوائے دودھ کے اور کچھ نہیں ہے، اور اچھی بات کے کہ میں اب بھی انہیں ہی لیتا ہوں، فإنی آخذہ کما کنت آخذ قبل اليوم، ٹھیک ہے؟ اب بھی میں اسی لے رہا ہوں، دودھ کو لے رہا ہوں جیسے میں اس سے پہلے دودھ کو ہی لیتا تھا۔ بہت واضح طور پہ بات آ گئی مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت میں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اس دن دودھ پی رہے تھے اور حضرت بریدہ نے بھی اس برتن سے اس مشروب سے پیا۔ مصنف ابن ابی شیبہ کے طریق میں یہ بات آ گئی۔ کہاں گئے وہ لوگ جو کہتے ہیں حدیثوں کے طرق ہوتے ہیں حافظ صاحب، وہ ڈھونڈو نا طرق کو۔ اور اب جب یہ طریق تمہیں نظر آ گیا ہے اور یہ وہی سند ہے جو مسند احمد کی سند ہے، یہ بھی ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اگر مسند احمد کی روایت صحیح ہے نا، وہ جو لکھا ہوا ہے مرزا صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے مسند احمد کی روایت کو کیا لکھا ہوا ہے کہ یہ صحیح ہے، ٹھیک ہے؟ شیخ زبیر علی زئی اور شیخ شعیب ارناؤت نے کہا کہ اس کی سند صحیح ہے، تو مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی اسی سند سے ہے یہ روایت، تو وہ روایت بھی صحیح ہو گئی۔ تو اب مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت کو کیوں نہیں بیان کیا مرزا صاحب؟ آپ نے کیوں نہیں بیان کیا؟ بتائیں نا کیوں نہیں بیان کیا؟ او بھائی بتاؤ تو صحیح، او کیوں نہیں بیان کیا؟ او کیوں کتمان حق کیا اور حق بات کو کیوں چھپا لیا؟ کیوں چھپا لیا آپ نے؟ کیوں چھپایا؟ بتائیں تو صحیح نا، یہ حق کیوں چھپایا آپ نے؟ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں کہ اس دن میں دودھ ہی پی رہا ہوں اور حضرت بریدہ نے بھی وہ مشروب پیا، یہ حق کیوں چھپایا آپ نے؟ اور مرزا صاحب کے فالوور اس حق کے چھپانے پہ کیوں نہیں یہ بات کہتے کہ یہ بندہ حق کو چھپانے والا ہے؟ دیکھیں وہ بات کی بات ہے کہ آپ اس روایت کی کیا تشریح کرتے ہیں۔
پہلے لوگوں کو ساری روایتیں تو سنائیں. یہی تو ہمارا مدعا ہے کہ یہ بندہ ساری روایتیں نہیں سناتا. جو یہ لان تان کرتا ہے علماء کے اوپر کہ انہوں نے روایتیں چھپا لی، یہ خود روایتیں چھپانے کا کام کرتا ہے. یہ کبھی کبھار تو یہ بات کر دیتا ہے کہ وہ فلاں روایت تو میں نے فلاں ویڈیو میں بیان کر دی. او بھائی فلاں ویڈیو میں آپ نے فلاں روایت بیان کر دی تو جو یہاں کتابچے میں بیان کی ہے نا یہ فلاں ویڈیو میں بیان کر دیتے، اور جو فلاں ویڈیو میں بیان کیا وہ یہاں کتابچے میں بیان کر دیتے، پھر دیکھتے کہ آپ کا کیا مطلب آپ کے قاری پہ کیا تاثر پڑنا تھا. عجیب آدمی ہے. مطلب آپ اپنی پھرتی، اپنی چلاکی اور اپنی فنکاری کو جو ہے وہ ریسرچ کا نام دے رہے ہیں، اس کو ریسرچ کا نام دے رہے ہیں. اسی موضوع سے متعلق دوسری روایت بھی ہے نا جس نے وضاحت کر دی کہ اس روایت میں مشروب سے مراد دودھ ہے. کیوں نہیں آپ وہ روایت لے کے آئے؟ کیوں آپ امت کو جو ہے وہ بھٹکانا چاہتے ہیں، گمراہ کرنا چاہتے ہیں؟ کیوں آپ صحیح روایتوں کو چھپا رہے ہیں؟